بسم اللہ الرحمن الرحیم، ناپاکی کی حالت میں کسی جانور کو ذبح کرنا، مرغا مرغی، بھینس، بیل یا کچھ بھی جانور ذبح کرتے ہیں تو کیا ہوگا؟ مسئلہ کیا ہے؟ وہ جو ہے ذبیحہ جس کو ذبح کیے ہیں وہ حلال ہے یا حرام ہے؟ کیا مسئلہ؟ پوری جانکاری اس ویڈیو میں آپ کے سامنے پیش کرنے والا ہوں، جیسا کہ حاشیۃ التہتاوی جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 152 پہ، الا سنن میں جلد نمبر 17 صفحہ نمبر 202 پہ، الفقہ الاسلامی جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 2759 پہ تمام باتیں مل جائیں گی۔ سب سے پہلی بات، ناپاکی سے وہ ناپاکی مراد ہے جس سے آدمی پر، انسان پہ غسل کرنا فرض ہو گیا ہو، جیسے عورت حیض یا نفاس کی حالت میں ہے یا جنابت کی حالت میں، میاں بیوی صحبت کیے ہوئے تھے اس کے بعد ناپاکی کی حالت ہے، غسل ابھی کیے نہیں ہے، یا پھر احتلام ہوا تھا اس کے بعد ابھی نہایا نہیں ہے، ناپاک ہے، یعنی ایسی ناپاکی جس سے غسل کرنا، نہانا ضروری ہو گیا ہو، اس کے لیے یہ مسئلہ ہے۔ اگر عام حالات ہے، حدث ہے، یعنی وضو نہیں ہے، کوئی دقت نہیں، وہ بلا کراہت جائز ہے، کوئی حرج نہیں ہے، وہ تو وہ ناپاکی ایسی ناپاکی نہیں ہے جس سے غسل ضروری ہو، تو بس چھوٹی ناپاکی کہتے ہیں اس کو، یہ تو بڑی ناپاکی ہے۔ تو اگر بڑی ناپاکی ہے جو میں نے ابھی بتایا ہے، ایسی صورت میں بلا مجبوری کے کسی جانور کو، پرندے وغیرہ کو ذبح کرنا یہ مکروہ ہے، پسندیدہ عمل نہیں ہے، ایسا نہ کریں۔ ہاں اگر کوئی اس طرح ذبح کر دیتا ہے، وہ کھانا، اس جانور کا کھانا، اس کا گوشت بالکل حلال ہے، بلا کراہت حلال ہے، کوئی حرج نہیں، کوئی قباحت نہیں، کھا سکتے ہیں۔ ہاں لیکن اس کا یہ کام کرنا، ایسا عمل کرنا، یہ اچھا نہیں تھا، یہ پسندیدہ کام نہیں تھا، لیکن وہ جانور بالکل جائز ہے، حلال ہے، کوئی دقت نہیں۔ ہاں اگر کوئی مجبوری ہے، کوئی عذر ہے، مثال کے طور پہ جانور اب ذبح کرنے والے ہیں، یہی انسان ہے، یہی ناپاک ہے اور اس کے پاس اتنا فرصت بھی نہیں ہے کہ یہ غسل کر پائے، یا ابھی غسل کرنے میں دیر ہے، کسی عذر کی وجہ سے ناپاک تھا، اچانک سا ضرورت پڑ گئی مرغے کو ذبح کر جو ہے ذبح کرنے کی، اور کوئی نہیں ہے وہاں پر، اکیلا ہے، کوئی ایسی مجبوری، کوئی عذر ہو، کوئی مجبوری ہو، تو پھر اب بلا کراہت جائز ہے، اب مکروہ بھی نہیں ہے، اب ذبح کر سکتے ہیں۔ لیکن ہاں اگر مجبوری نہیں ہے تو پھر مسئلہ وہ ہے۔ بہرکیف، اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق دے، آمین یا رب العالمین۔ آپ دیکھ رہے ہیں ایم اے آر بی دینی معلومات یوٹیوب چینل، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام اور ٹیلی گرام پر آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں، ہماری ویڈیوز آپ اپنے چینل پر ڈال سکتے ہیں، ہماری طرف سے اجازت ہے۔ ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ سے اپنا نام اور فل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر ہمارے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں، اور ہمارا کام پسند آئے تو گوگل پے، فون پے یا بینک اکاؤنٹ کے ذریعہ مدد کر سکتے ہیں۔